बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम व्यूअर्स को मेरी दिल की हता गहराइयों के साथ अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं दुआ गो हूँ आप सबके लिए। अल्लाह पाक आप सबकी दुनियावी व दीनी हाजतें जो है उनको पूरा फरमाए, आमीन। हमारा प्रोग्राम चल रहा था पुराने ठग के हवाले से, और मुझे खुशी है कि इसको पजीराई मिल रही है और आपके ज़ौक़ का भी मुझे पता चल रहा है। तो मेरा भी दिल चाहा कि मैं इसको कंटिन्यू करूं, और जब तक ये पुराने ठग ख़त्म नहीं हो जाता है, जो कि एक तारीख़ी वाक़या है जिसे नावल के अंदाज़ में बयान किया गया है, तो उसको शुरू करते हैं। अब करते हैं गोरा चिट्टा ठग। नामवर जर्नलों, हुक्मरानों और सियासतदानों की तरह कुछ सरकर्दा ठग भी गुजरे हैं, लेकिन ये ठग तो गुजरे हैं। ठगों के गुजरने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि इसी तरह मेरी हौसला अफजाई करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें और प्रोग्राम को देखते रहें, कमेंट्स बॉक्स भी भरते रहें। अमीर अली ठग तो इतना मशहूर है कि ठगों का अगर जिक्र हो तो जहन में सबसे पहले अमीर अली का नाम आता है। इसके बारे में पूरी किताबें छप चुकी हैं, इसलिए इसका जिक्र हमने आखिर के लिए उठा रखा है। अलबत्ता वो ठग जो अगर ठग ना होता तो कोई बड़ा मुदब्बिर या दानिशर होता, और इसका हवाल बात सुनने वालों के लिए नया होगा। इसका नाम फरंगिया यूं था कि वो खुश शक्ल था और देखने में फरंगी लगता था, आला ज़ात का हिंदू था और निचली ज़ात के लोगों से ज़रा दूर ही रहता था। फरंगिया का किस्सा कुछ यूं है कि सन 1800 में पैदा हुआ। उसका बाप परशुराम चंबल घाटी का जाना पहचाना ठग था। उसका चचा राय सिंह परगने का सबसे मालदार शख्स था, जिसने ठगी की कमाई से बड़ी बड़ी ज़मीनें खरीद रखी थीं। उसकी माँ, जिसने सिपाहियों के खौफ से फरार होने के आलम में उसे पैदा किया था, मरहटा के रईस की बेटी थी। फरंगिया का ख़ानदान चंबल के मगरिब में वसी रकबे का मालिक था। इस दौर में ब्राह्मण आम तौर पर साधु या ज्ञानी होते थे। इनकी नस्ल जंगजुओं की थी और अक्सर सिपाही पेशावर या खेती बाड़ी किया करते थे। मुरनई नाम के जिस गांव पर अंग्रेज़ों ने हल चलवाए थे, परशुराम के बड़े वहां पर 100 साल से ज़्यादा अरसे से आबाद थे। जिन दिनों इनका ख़ानदान इन घाटियों में उतरा, औरंगज़ेब का दौर ख़ात्मे के करीब था। मुरनई में बसने वाले उनके ख़ानदान में 2 पहले अफराद श्याम और आसा आपस में भाई थे। एक मकामी ब्राह्मण ख़ानदान की 2 बहनें इनसे ब्याही गईं, और कहा जाता कि इनके बुजुर्ग दिल्ली के मुग़ल दरबार से वाबस्ता थे, लेकिन दरे पर्दा वो ठग भी थे। चुनाचे श्याम और आसा भी ठग हो गए। आसा तो बे औलाद मर गया। अलबत्ता श्याम की औलादें मुरनई के ठगों की सरदारी करती रहीं। ये सिलसिला 1 सदी से ज़्यादा चला। फरंगिया के बाप परशुराम को अपनी 5 पुश्तें याद थीं। वो सब के सब फांसीगर थे। इसके 6 भाई और 30 अमजाद यानी उसके कज़न थे। ये सब ठगों के ग्रोहों में शामिल थे। गर्ज ये कि ख़ानदान का हर मर्द ठग था। फरंगिया पहली बार ठगों के हमरा वारदात पर निकला वो 14 बरस का भी नहीं हुआ था। अगर वो अपने बाप की ज़िंदगी में कार्रवाई के लिए निकला तो वो 10 या 11 बरस का रहा होगा, क्योंकि बाप को 1812 में ग्वालियर में फांसी हुई थी। पुराने कागज़ों से पता चलता है कि बास ठगों के बेटे 8 या 9 बरस की उम्र में ही धंधे पर निकल गए थे। इन बच्चों से कत्ल नहीं कराया जाता था, अलबत्ता लूट के माल में उन्हें बराबर का हिस्सा मिलता था। इसी से कुनबे का पेट पाला जाता था। इस तरह इनकी तरबियत भी होती थी और वो कत्ल के मनाजिर देखने के आदी हो जाते थे। खुद फरंगिया ने बताया कि उसके एक भतीजे ने अपने गुरोह के एक शख्स को राहगीर की जान लेते देखा तो लड़का गश खा गया और तमाम उम्र दीवाना रहा। नए लड़कों को ठगी का हुनर सिखाने का फ़र्ज उनके जहां दीदा तजर्बेकार गुरु सर अंजाम दिया करते थे। शागिर्दी की तकरीब टपोनी कहलाती थी, जिसमें लड़के को बिरादरी में शामिल किया जाता था। ये तकरीब नए लड़के को गुड़ खिलाकर अदा की जाती थी। गुड़ खाने की रस्म बहुत अहमियत रखती थी, और तमाम कामयाब हलाकतों के बाद ही ठग जो थे वो ये रस्म अदा किया करते थे। गुरोह का सरदार और दूसरे ठग एक कंबल पर बैठते और थोड़ा थोड़ा गुड़ खाते, जैसे मंदिर में प्रसाद खाया जाता है। मंदिर में प्रसाद कहते हैं, जैसे तबर्रुकन लोग मिलाद में या मजालिस में तकसीम करते हैं तो वहाँ प्रसाद कहते हैं मंदिरों में।
فرنگیا کا کہنا ہے کہ ٹپونی کا گڑ کھاتے ہی مجھے اپنے اندر ایک ایسی تبدیلی محسوس ہوئی اور میرا سارا کردار ہی بدل گیا. یہ گڑ کھا کر تو میرے گھوڑے کا انداز بھی بدل گیا تھا. اس کے بعد اگر کہیں دل لگتا تو گروہ کے بیچ میں رہ کر. اب حال یہ ہے کہ اگر میں 1000 سال بھی زندہ رہوں تو 1000 سال یہی کام کروں گا. پرشرام اور فرنگیا کے ٹولے میں زیادہ تر ان کے رشتہ دار شامل تھے. کچھ پرانے وفادار بوڑھے تھے. اکثر نے 20 سال کی عمر میں ٹھگی شروع کی. بعد 40 یا 50 کے ہوئے تب پھانسی گر بنے، ورنہ یہ سب زمینوں پر کام کرتے تھے اور مزدوری کے ساتھ فاقہ کشی بھی جاری رہتی تھی. کتنے ہی اپنی تنگ دستی سے بیدار ہو کر ٹھگوں سے جا ملے اور 1829 میں ایک ٹھگ پکڑا گیا جو جالون کے راجا کے ہاتھی کے مہاوت رہ چکا تھا، خدمتگار تھا ہاتھی. لیکن زیادہ تر ٹولیوں میں ان والدین کے بچے ضرور شامل تھے جن کے ماں باپ پھانسی گروں کے ہاتھوں مارے گئے تھے. مرنے والوں کے جو بچے اتنے کم سن ہوتے کہ ان سے کسی قسم کا خوف نہ ہوتا، انہیں یہ لوگ پال لیا کرتے تھے. لڑکے تو بڑے ہو کر ٹھگ بن جاتے، لڑکیاں ان کے گھروں میں ٹھگوں کی عورتوں کی خدمت کیا کرتی تھی. پہل پکڑے جانے والوں میں غلام حسین کی کہانی کہی جا چکی ہے، جو 4 سال کا تھا جب اس کا باپ اور چچا پھانسی گروہ کے ہاتھوں مارے گئے اور اسے ٹھگوں نے پالا. فرنگیا نے اپنے کام کی ابتدا ملی جلی ٹولیوں کے ساتھ کی. البتہ 1813 میں وہ تقریباً 150 ٹھگوں کے ساتھ بڑی وارداتیں کرنے کوٹا گیا اور راہ گیروں کو باتیں بنا کر اور گھیر لانے کا کام کیا. چند برس بعد اس نے شہر سیونی کے قریب اپنے کوئی 60 ساتھیوں سے مل کر صرف ایک رات میں 14 راہ گیروں کو ہلاک کیا. ان گروہوں میں اونچی اور نیچی ذات کے ہندو شامل تھے، مگر مسلمان بھی کم نہ تھے. اونچی ذات کے ہندو نیچ ذات مسافروں پر ہاتھ ڈالنے سے گریز کرتے تھے اور اپنے کمزاد ساتھیوں کو آگے بڑھاتے تھے. لیکن مسلمان حضرات ایسے کسی تکلف میں نہیں پڑتے تھے کہ وہ کم ذات ہے یا زیادہ اچھی بڑی ذات کا ہے. فرنگیا شروع ہی سے کامیاب ٹھگ ثابت ہوا تھا. 18 سال کا تھا کہ جب جمعدار کا منصب ملا. اس کے ساتھیوں نے اس کی بے مثال ترقی کا سبب یوں بتایا کہ فرنگیا خوش شکل تھا اور بھری جوانی تھی. اس باتیں شرفا جیسی کرتا تھا. چونکہ اس کی ذات اونچی تھی، وہ مالدار اور اعلیٰ ذات کے راہگیروں کو آسانی سے گھیر لاتا تھا. ایک بار اس نے خزانہ برداروں کا ایک قافلہ لوٹا اور 4,500 روپے اس کے ہاتھ لگے. پھر ایک دلچسپ واقعہ ہوا. اس نے ٹھگی چھوڑ دی اور ایسٹ انڈیا کمپنی کی فوج میں بھرتی ہو گیا، کیونکہ کمپنی بہادر کی مرہٹوں سے لڑائی چھڑ گئی تھی اور اس نے فرنگیا جیسے شاندار فوجی کو جھٹ بھرتی کر لیا. جنگ کے دنوں میں سڑکوں پر لوٹ مار کرنا یوں بھی مشکل تھا. فوج میں رہ کر وہ دہلی کے نہایت بااثر ریزیڈنٹ ڈیوڈ اوکٹر لونی، جسے ہندوستانی فوجی اختر لونی کہتے تھے، کہ ہر کاروں کا سربراہ ہو گیا. ممکن تھا کہ وہ انگریزوں سے اور قریب ہو جاتا، لیکن ہوا یہ کہ اختر لونی کے محافظ دستے کا کپتان، جو فرنگیا کا ساتھی تھا، ریزیڈنسی کی ایک ملازمہ کے ساتھ قابل اعتراض حالت میں پکڑا گیا. قریب تھا کہ اختر لونی ملازموں کی سرزنش شروع کرے. فرنگیا وہاں سے بھاگ نکلا اور دوبارہ ٹھگ ہو گیا. 1822 کے جاڑے خاتمے کے قریب تھے کہ فرنگیا کے گروہ کی مٹبھیڑ ایک خوش شکل مغلانی سے ہوئی جو اپنے 2 ملازم اور 6 کہاروں کے ساتھ آگرہ جا رہی تھی. اس کا ناک نقشہ اچھا تھا، رنگت صاف تھی، اوپر سے ناز و ادا بھی تھی. فرنگیا اس پر دلہار بیٹھا. خاتون بھی ایسے خوش شکل جوان کی طرف راغب ہو گئی. ان کے درمیان راز و نیاز کا سلسلہ چل نکلا. اس پر ٹھگ مضطرب ہو گئے. انہیں اپنے سردار کی خرمستیاں ایک آنکھ نہیں بھائیں اور یہ بحث چل نکلی کہ مغلانی کے ساتھ کیا کیا جائے. خود فرنگیا بھی شج و پنج میں مبتلا تھا. ایک روز مغلانی نے اس سے کہا میرے ساتھ میرے گھر آگرہ چلو. فرنگیا نے کچھ بہانہ بنانا چاہا تو مغلانی نے اس سے کہا کہ وہ ساتھ نہ چلا تو وہ مشکل میں پڑ سکتا ہے. اس کا اشارہ فرنگیا کے چال چلن کی طرف تھا. اس پر خاتون کے مقدر کا فیصلہ ہو گیا. فرنگیا بھی ایک مسلمان عورت کے ساتھ تعلق قائم کرتا، برادری سے نکال دیا جاتا. اس کے ساتھی کہتے ہیں کہ خاتون کے پاس زیادہ پیسہ نہیں، اسے جانے ہی دو. مگر فرنگیا نے فیصلہ کر لیا کہ گھنے جنگل میں تمباکو لاؤ کی صدا لگائی اور مغلانی اور اس کے ملازموں کو وہیں پہ مار دیا. ہر ٹھگ کے حصے میں صرف 4 روپے آئے. وہ ناخوش تھے کیونکہ انہیں احساس تھا کہ ان کے عقیدے میں عورت کا قتل کسی عذاب سے کم نہیں. یہ پھانسی گر اور کچھ مانے یا نہ مانے، اچھے برے شگون پر ان کا ایمان پختہ تھا. شکی مزاج تھے اور انہیں ضعیف الاعتقاد بھی کہا جا سکتا ہے. ان کے عقیدے میں عورت کی ہلاکت کسی طرح بھی جائز
نہیں تھی. ان کے ہاں کسی فقیر گانے بجانے اور ناچنے والے کو یا گیت کہنے والے گویے یا شاعر کو مارنا ممنوع تھا. اس طرح کسی اپاہج، کوڑھی، مہاوت، تیلی، دھوبی اور خاکرو کو مارنا بھی برا جانتے تھے. بنگال کے ٹھگ جو ہیں سکھوں پر ہاتھ نہیں ڈالتے تھے. مہم کے آغاز میں کسی قلاش شخص کو قتل نہیں کرتے تھے، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ اس کے بعد جتنے راہگیر ملیں گے سارے کے سارے کنگال ہوں گے. گنگا جل لے جانے والوں کو ہلاک کرنے کے لیے ضروری تھا کہ اس وقت ان کے مٹکے خالی ہوں. شدید بیمار راہگیروں کو یہ کہہ کر چھوڑ دیا جاتا تھا کہ ان پر پہلے ہی قدرت کا عذاب نازل ہو رہا ہے. 2 جمعداروں پنچم اور ہمت نے 1809 میں ناگپور کے قریب 40 راہگیروں کو مارا، جن میں 6 عورتیں بھی تھیں. ان کے بعد ان ٹھگوں پہ عذاب ٹوٹا. فرنگیا نے بتایا کہ ان سب کو ان کے کیے کی سزا ملی. پنچم تو گھر پہنچنے سے پہلے ہی مر گیا. اس کا بیٹا بھگولا نومبر میں پھانسی پہ چڑھ گیا. اس کے ساتھ بھگوان نام کے ٹھگ کو بھی لٹکایا گیا اور ہمت کو تو بڑی بھیانک موت آئی، اسے کیڑے زندہ کھا گئے. یہ پڑوس رام اور فرنگیا کا گروہ تھا کہ جس نے پہلے عورتوں کو ہلاک کیا. بعد میں یہ کہنے لگے کہ گروہ کے مسلمان افراد اس توہم کو نہیں مانتے تھے اور کہ مغلانی کے قتل میں کسی ہندو کا ہاتھ نہیں تھا. خصوصاً اودھ کے علاقوں میں ٹھگوں کے ہاتھوں چڑھنے والی کوئی عورت اگر مالدار ہوتی تو وہ اپنے کسی مسلمان ساتھی کو آگے بڑھا دیا کرتے تھے. وہیں جبار نامی ایک ٹھگ تھا جو کسی قاعدے قانون کا پابند نہیں تھا اور ہر قسم کے راہگیروں کو مار ڈالتا تھا، کیونکہ مال و اسباب کے بٹوارے میں اسے 4 آنے سے زیادہ ملتے تھے. ایک عجب بات تھی کہ ان لوگوں میں ترس، رحم یا ہمدردی کا کوئی تصور نہ تھا. تربیت کے ابتدائی دنوں میں یہ احساس ان کے دل و دماغ سے یکسر مٹا دیا جاتا تھا. یہ لوگ صرف ایک واقعہ سناتے ہیں جس پر یقین نہیں آتا. کہتے ہیں کہ تاجدار اودھ کا ایک نوجوان افسر گھوڑے پہ سوار 6 سپاہیوں اور کچھ ملازموں کے ساتھ 1 یا 2,000 روپے لے کر جا رہا تھا. اندھیرا ہو چلا تھا اور یہ ٹھگ اسے گھیرنے میں کامیاب ہو گئے تھے. اتنے میں آگ کی روشنی اس کے چہرے اور بالوں پر پڑی. دیکھا کہ وہ بھولا بھالا معصوم سی صورت والا کڑیل جوان ہے، ایسا شاندار اور اتنا وجیح کہ ہم سب کے ہاتھ رک گئے. اس کی شکل کی ایک جھلک دیکھتے ہی اسے ہلاک کرنے کا خیال رفع ہو گیا اور ہم نے اسے اور اس کے قافلے کو جانے دیا. مغلانی کے قتل کے 1 سال بعد فرنگیا کی ٹولی نے ایک مرہٹا حاکم کی ملازمہ کو گھیرا جو پونا سے کانپور جا رہی تھی. اس کے ساتھ 1.5 لاکھ روپے مالیت کا ساز و سامان اور زیور تھا. یہ ٹھگ 3 دن تک اس کے ساتھ چلتے رہے، لیکن آخرکار اسے چھوڑ دیا. سبب وہ بہت ہی خوبصورت تھی. فرنگیا کا کہنا تھا کہ ہم کو کبھی کبھی ترس بھی آتا ہے مگر بہت کم. لیکن پھر یوں ہوا کہ اپنے جرم کے سارے نشان مٹانے کے لیے اور سزا سے بچنے کی غرض سے یہ لوگ اور زیادہ بے رحم ہو گئے. 1820 کے بعد انگریز اور ہندوستانی حکام چوکس ہو گئے اور وہی فرنگیا جو تقریباً 10 سال سے کسی کی پکڑ میں نہیں آ رہا تھا ایک بار ان کے نلغے میں آ گیا. اختر لونی کی ملازمت ترک کیے ہوئے 1 سال گزرا تھا کہ کوٹا کے قریب گھات لگائے ہوئے سپاہیوں سے اس کی مٹبھیڑ ہو گئی. فرنگیا نے انہی دنوں چند بار بردار افراد کو مار کر کپڑوں کے بنڈل لوٹے اور ایک ہندو سردار اور اس کے ملازموں کو ٹھگا تھا. اس کے بعد یہ گروہ مال و اسباب سے لدا پھندا جا رہا تھا کہ سپاہیوں کے ایک دستے نے اسے دھر لیا. 28 ٹھگ پکڑے گئے. خود فرنگیا جو تھا وہ بچ نکلا کیونکہ وہ اس وقت نہا رہا تھا. چنانچہ ننگ دھڑنگ ہی بھاگ کھڑا ہوا اور اس کے کچھ ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. آگے چل کر ایک راجا نے ان کو پکڑ لیا، مگر یہ سوچ کر کہ اتنے بہت سے لوگوں کو یہ کہاں رکھے گا اور کہاں سلائے گا، کیسے کھلائے گا، ان کے منہ کالے کر کے اگلے ہی روز چھوڑ دیا. ادھر پولیس نے جو ٹھگ پکڑے تھے 4 سال کے لیے قید خانے میں انہیں بند کر دیا گیا. اس دوران پھانسی گروہ کا ایک اور گروہ نکل کھڑا ہوا جس کا سرغنہ کھمولی جمعدار تھا. یہ لوگ بے حد بے رحم تھے. انہوں نے ناگپور سے ذرا باہر 3 آدمیوں کو مارا اور اسی دوران پھانسی گروہ کا ایک اور گروہ نکل کھڑا ہوا جس کا سرغنہ کھمولی جمعدار تھا. یہ لوگ بے حد بے رحم تھے. انہوں نے ناگپور سے ذرا باہر 3 آدمیوں کو مارا اور قیمتی مسالے اور ریشم کے تھان لوٹ لیے. اس کے بعد انہوں نے ایک قافلے پر ہاتھ ڈالا جو دکن کی طرف سے آ رہا تھا. قافلے کا سربراہ سابق سپاہی نیول سنگھ تھا. نظام کی خدمت کے دوران اس کا ایک بازو کٹ گیا تھا. اپاہج فوجی کے ساتھ اس کی 2 بیٹیاں تھیں، ایک 11 سال کی، دوسری 13 برس کی. ان کے ساتھ ہی ان کی عمر کے 2 منگیتر بھی تھے. ٹھگوں کا یہ دستور تھا کہ وہ معذوروں اور عورتوں کو ہلاک نہیں کرتے تھے.
खिमोली के कुछ साथियों ने उन लोगों पर हाथ डालने से इनकार कर दिया, लेकिन खुद जमादार ने नेवल सिंह से मरासिम बढ़ा लिए और खुसूसन दोनों बेटियों के साथ इतना शफकत से पेश आया कि वो भी इससे हिल गईं। अब हालत ये थी कि ये लोग जब जबलपुर के करीब पहुंचे और कुछ वाकिफकार मकामी बाशिंदों ने नेवल सिंह को खबरदार करना चाहा, तो उसने उन लोगों की बात हंसकर टाल दी और कहा कि इसके साथ रहकर बहुत खुश हैं। यह हालत देखकर कुछ ठग खिमोली से अलग हो गए, अलबत्ता खुद खिमोली और इसके साथी बदस्तूर नेवल सिंह और इसकी बेटियों के साथ चलते रहे। इसी दौरान नागपुर के करीब काफिले के लूटे जाने की खबर जबलपुर पहुंची और हुक्काम ने कीमती मसालों और रेशम के थानों की तलाश शुरू कर दी। जब हुक्काम ठगों के इस काफिले के करीब पहुंचे तो खिमोली जमादार ने बड़ी होशियारी से काम लेते हुए नेवल सिंह के दोनों बच्चियों को लूटे हुए माल के थैलों के ऊपर बैठा दिया और इन्हें समझा दिया कि हुक्काम से कहें कि ये सब लोग हमारे साथी हैं और बेहद ईमानदार हैं। मगर फिर ये हुआ कि चंद रोज़ बाद ही बसेनी नामी गांव के करीब नेवल सिंह और इसकी दोनों बेटियां और इसके नौजवान मंगेतर सारे के सारे कत्ल कर दिए गए और इनका सारा माल व असबाब लूट लिया गया। ये ठग इनके साथ मोहब्बत की पींगें बढ़ाए हुए तकरीबन 20 दिन चले और कोई 200 मील का फासला तय करने के बाद इन्हें मारा और गाड़ दिया। यहाँ तक गाड़ने का ताल्लुक है, पहले तो लाशों को पत्थरों या पत्तों में छुपा देते थे या कुओं में फेंक देते थे, लेकिन जब पकड़ धकड़ शुरू हुई तो जुर्म के निशान मिटाने के लिए उन्हें गहरे गड्ढों में दफन किया जाने लगा। फरंगिया तो कोटा के मकाम पर बच निकला था, अब वो बहुत मोहतात हो गया था। उसके आदमियों ने 1820 में सेवनी के मगरिब में 16 अफराद को कत्ल करके बहुत एहतियात से गाड़ा। 2 साल बाद ही इसने कंपनी बहादुर के सूबेदार मेजर अकबर खान और 8 दूसरे राहगीरों को हलाक किया और एक जगह नरम ज़मीन देखकर दफन किया जहां इलाका वीरान था और दरख्तों का बड़ा झुंड था। मकसद यही था कि कोई देख ना ले। गड्ढे खोदने वाली खुदाल, जिससे कि गड्ढा खोदा जाता है, उन लोगों के नज़दीक नहायत मुक़द्दस और मुतबर्रिक शय थी। घर से चलने से पहले इसकी पूजा की जाती थी और इस तरह काली माई की खुशनुदी का सामान होता था, जिसे काली माता भी कहा जाता है। वही 6 बाजुओं वाली काली रंगत की हिंदू देवी जो तामीर की नहीं तखरीब की देवी समझी जाती है और आम मंदिरों में जब आप जाएंगे तो ये काली माता का मुजस्समा भी वहाँ पे आपको नज़र आएगा और जिसे नीची ज़ात के हिंदू और जराइम पेशा लोग अपना अवतार मानते हैं। तो खुदाल के लिए ज़रूरी था कि उसका लकड़ी का दस्ता अलग हो जाए ताकि लोहे का हिस्सा लिबास के अंदर छुपा लिया जाए और वो किसी को नज़र ना आए। तकरीब के वक्त इसे जोड़कर गुस्ल दिया जाता था। इस पर शरबत, दूध और शराब छिड़की जाती थी और सेंदूर लगाया जाता था। फिर इसे संदल की आग से 7 दफ़ा गुजारा जाता था। फिर उसके दस्ते से एक नारियल फोड़ा जाता था। आखिर में सारे ठग लोहे के हिस्से के सामने झुकते थे, जिसके बाद वो अपने धंधे पर रवाना होते थे। खुदाल को वो जिंदा शय तस्वुर करते थे। जहाँ कहीं क़याम करते खुदाल को इस तरह रखा जाता था कि उसका रुख अगले पड़ाव की जानिब रहे, लेकिन काली समझती थी कि उस रुख पर जाना मुनासिब नहीं, यानी काली माई, काली माता कि उस रुख पर जाना मुनासिब नहीं है, तो वो रात के दौरान खुदाल का रुख मोड़ दिया करती थी। ये मामला खालिस अकीदे का था। पुराने ठग बताते थे कि पहले पहल रात के क़याम के वक्त खुदाल को किसी कुएं में डाल देते थे और सुबह के वक्त उसे पुकारते थे तो वो खुद ही बाहर आ जाती थी। उनका ये भी कहना था कि खुदाल पाक व साफ हो तो इसकी खूबी यह है कि ज़मीन खोदने की आवाज़ नहीं आती। अगर खुदाल कहीं गिर कर नजिस हो जाए तो ठग अपनी मुहिम तर्क करके घरों को लौट जाते थे कि उन्हें यकीन था कि खुदाल इन्हें पकड़े जाने से महफूज रखती है। हाँ, कोई बहुत ही पाकबाज शख्स हो जिसका इकबाल ठगों से ज़्यादा बुलंद हो, इसकी कुव्वत ठगी के पाकीज़ा से पाकीज़ा औजार से ज़्यादा हो सकती थी, मगर पुराने ठग मानते हैं कि ऐसे शख्स का वजूद ही नहीं। लेकिन उन्हें क्या पता था कि एक ऐसे शख्स का वजूद था जिसका नाम विलियम सिलीमैन था, जिसका जिक्र हम आगे करेंगे चल के, और उसका जहाज़ उन्हीं दिनों हिंदुस्तान के साहिल पर लगा था। उस वक्त इनके फरिश्तों को भी नहीं मालूम था कि ठग कौन होते हैं, लेकिन ये राज खुद को खोलने के लिए उसका मुंतज़िर था। तो चिट्टा ठग, गोरा ठग यहाँ पे इख्तिताम है, लेकिन अभी प्रोग्राम चलता रहेगा। तो वक्त काफ़ी हो गया है, इजाज़त चाहता हूँ इस दुआ के साथ कि अल्लाह पाक आपकी, हम सब की जानो मालो, इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।